أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے ٹیبل کلاتھ ٹیبل رنر کو لگائے جانے والی لیسز زیادہ چوڑی لیسز اور کونوں پہ لگائی جانے والی لیسز کے ڈیزائن خوبصورت اور دلکش یہ لیسز آپ اپنے ٹیبل رنرز بیڈ شیٹس وغیرہ کو لگا سکتے ہیں کروشیا جانے والے لوگوں کے لیے یقیناً اس قسم کی لیسز بنانا اور ان کو اپنے ٹیبل کلاتھ وغیرہ پہ لگانا کوئی زیادہ دقت والا کام نہیں ہے اس قسم کی لیسز کو لگا کر اپنے پروجیکٹ کو لگانا کروشی کے ماہرین کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے اس قسم کی چوڑی لیسز کو ہم ٹیبل رنر کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں کسی بھی پروجیکٹ کو لگائی جانے والی یہ لیسز نہ صرف خوبصورت دکھائی دیتی ہیں بلکہ آپ کے اندرونی ذوق کی تسکین بھی کرتی ہیں امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے نئے اور جدید ڈیزائن حاصل کر کے نئے نئے آئیڈیاز کے مطابق ان کو اپنے طریقے سے مختلف سانچوں میں ڈھالتی رہیں اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی شکریہ